ماشاءاللہ، السلام علیکم. یہ وہ باغ ہے مدینہ میں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت چہل قدمی کیا کرتے تھے، اور یہ کھجوروں کا باغ ہے. ماشاءاللہ، ادھر حاضری نصیب ہوئی ہے آنے کی. بہت حسین باغ ہے. ماشاءاللہ، سبحان اللہ، یہ بہت حسین باغ ہے. یہاں پہ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت چہل قدمی کیا کرتے تھے اس باغ میں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحان اللہ، سبحان اللہ.